آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمائی کو روکا کرو، اس سے شیطان داخل ہو جاتا ہے۔ شیطان سے مراد جن ہوتا ہے، وہ اندر چلا جاتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، جب جمائی آتی ہے پہلے پورا منہ کھولتے ہیں، پھر آ کر کے پھر جب وہ اس کے جوتے رہ جاتے ہیں پورا اندر چلا جاتا ہے، جوتے رہ جاتے ہیں، اللہ اکبر کہ چلو بھائی اب سارے کے سارا چلے جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو روکو، جمائی کو روکو۔ جن کیا کرتا ہے، جب اس نے کسی گھر میں ایک جادوگر بھیجتا ہے کسی جن کو، تو وہ کیا کرتا ہے، سب سے پہلے آ کر وہ کبھی بتی جلا دے گا، ہوتا ہے نا، لوگ کہتے ہیں یہ کبھی خود لائٹیں جلتی ہیں، اے سی بند ہو جاتا ہے، کوئی کپڑا کھینچتا ہے، ہنڈیا نیچے گر گئی ہے، باتھ میں یہ ہو گیا ہے۔ وہ پہلے خوف پیدا کرتا ہے نا، پھر جب آدمی جب خوف سے پھر یہ بال کھڑے ہوتے ہیں، پھر یہ اس کے لیے موٹر وے بن جاتا ہے، پھر آرام سے وہ اندر چلا جاتا ہے۔ یہاں بندے کو جمائی آئی، وہ اندر چلا گیا، یہاں برتن رکھا ہوا ہے کافی دیر سے، گلاس پانی پڑا ہوا ہے گھنٹے کا، پھر اس کو پیا، وہ اس سے اندر چلا جاتا ہے۔ اس کا خوف اتارے۔ ایماندار مالج وہ ہے کہ مریض کو ریلیف دے، نہ کہ اس کو دکھی کر کے بھیجے، اس کے اندر سے نکالے یہ خوف کی بیماری۔